बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अवैस मिस्री और आप देख रहे हैं वर्ल्ड अमेजिंग फैक्ट्स। नाज़रीन, आप में से बहुत से दोस्तों ने कुल्लस सीरीज़ की नई किस्त देख ली होगी और देखने के बाद आप भी ये सोच रहे होंगे कि आखिर ये हालिया सीज़न में चल क्या रहा है और कहानी कहाँ से शुरू होते हुए किस तरफ चलती जा रही है। और बात भी ठीक है, क्योंकि अब की बार इस कदर सनसनीखेज मनाज़र दिखाए जा रहे हैं और इस कदर हैरान कर देने वाले हालात पैदा किए जा रहे हैं जिनके बारे में कम से कम इस सीज़न में तो किसी को तवक्को नहीं थी, जिसकी सबसे बड़ी मिसाल उस्मान बे के करीबी सिपाहियों तुरगत बे और कोनूर एल्ब का उन्हें छोड़ जाना है। खैर, इन हालात के बारे में तो आपको हम बताएंगे ही कि अब इसके बाद कहानी में क्या बदलाव लाया जाएगा, लेकिन अब तक दिखाई जाने वाली अक्सात पर कुल्लस टीम को जरूर दाद देनी चाहिए। और हालिया किस की बात की जाए तो हमने आपको पहले ही बता दिया था कि नई किस से कबल दिखाए गए ट्रेलर में उस्मान बे किसी दुश्मन नहीं बल्कि अपने ही सिपाहियों के साथ लड़ते हुए दिखाए जाएंगे। हमने कहा था कि जिस सिपाही को वालिदा सुल्तान ने मारा वो उस्मान बे का जासूस दिखाया जाएगा और हमने खसूसी तौर पर यह बताया था कि अब की बार तुरगत बे के साथ इख्तलाफात किसी मंसूबे का हिस्सा नहीं होंगे बल्कि ये एक हकीकी लड़ाई दिखाई जाएगी, जो कि इस बात का सबूत दिया गया है कि माजी के इस दौर में उस्मान बे को अपने सरदारों की तरफ से भी मुखालफत का सामना रहता था। और फिर नई किस के बाद आप सब ने देखा कि हूबहू ऐसे ही हालात दिखाए गए, लेकिन अब उस्मान बे इन हालात का कैसे मुकाबला करेंगे और उन्हें छोड़ने वाले जांबाजों की वापसी दिखाई जाएगी या नहीं, इस बारे में और नई आने वाली अक्सात के नए जबरदस्त हालात के बारे में आपको दिलचस्पी से भरपूर मालूमात फराहम करेंगे। तो इसलिए आज हम बात करते हैं कि क्या तुरगत बे उस्मान बे के पास वापस आ जाएंगे, तुरगत और कोनूर एल्ब की वापसी मुमकिन होगी या नहीं, तारीख इस बारे में क्या बताती है, वालिदा सुल्तान कैसे उस्मान बे का खुफिया मंसूबा नाकाम बनाएगी, वालिदा सुल्तान उस्मान बे के बेटों में दरार डालने में कामयाब हो पाएगी या नहीं, तारीख उस्मान बे के बेटों और अहलियान के माबैन ताल्लुकात के बारे में क्या कुछ बताती है, नई किस के दौरान उस्मान बे कैसे और कौन से दुश्मन से बदला लेंगे, ये सब कुछ और इसके अलावा भी बहुत सी मालूमात आपकी खिदमत में पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं ओलफ और उसके हमले और उसके उन मकासद के बारे में जिनकी वजह से आगे जाकर एक बार फिर से कुल्लस सीरीज की कहानी में एक बड़ा दिलचस्प बदलाव लाया जाएगा, क्योंकि पहली मर्तबा हालिया सीजन के दौरान ओलफ ने भी अपने असली इरादे जाहिर किए हैं कि आखिर वो ये सब कत्लो गारत क्यों कर रहा है, और इसीलिए ओलफ ने उस्मान बे पर हमला करने के बदले में वालिदा सुल्तान से भी जमीनें देने और किले पर कब्जा हासिल करने की शर्त सामने रखी थी, जिसे वालिदा सुल्तान ने कबूल भी कर लिया था। और इन्हीं हालात की वजह से आने वाले दिनों में कुछ बदलाव भी आ सकता है, क्योंकि ओलफ वाइकिंग्स की एक अपनी रियासत कायम करना चाहता है, यानी अब पहले से मौजूद तारीख की 3 बड़ी रियासतें जिनमें बाज़ंतीनी रियासत, सल्जूकी रियासत और नई उस्मानी रियासत शामिल हैं, उनके बाद चौथी रियासत कायम करने की भी कोशिश ओलफ की तरफ से की जा सकती है। लेकिन तारीखी हकायक हमें ये बताते हैं कि ओलफ ना तो अपनी कोई जमीन हासिल कर पाएगा और ना ही वो कोई नई रियासत कायम कर पाएगा, बल्कि जिन इलाकों पर वो कब्जा करते हुए वहां अपने बंदों की आबादकारी करना चाहता है, ये तमाम इलाके आगे जाकर उस्मान बे के कब्जे में चले जाएंगे और वो अपनी जहानत और ताकत के साथ ओलफ का कला भी फतह कर लेंगे। भले तारीखी हकीकत देखी जाए तो वाइकिंग्स थोड़े अरसे के लिए मौजूद नहीं रहे, बल्कि उनकी कई नस्लें चलती रही थी, लेकिन इसके बावजूद उनकी कोई रियासत तुर्कों की सरजमीन पर कायम नहीं हो पाई थी। और यही हालात हमें इस सीरीज में भी दिखाए जाने हैं, बल्कि आने वाली नई किस्में तो इसके बरअक्स हालात दिखाते हुए ओलफ की एक शिकस्त भी दिखाई जाएगी, जो कि उस्मान बे की तरफ से छौनी पर हमले का बदला लिया जाएगा। जी हाँ नाज़रीन, नई किस्में उस्मान बे अपने सिपाहियों पर होने वाले हमले के बाद खामोश हरगिज नहीं रहेंगे और ना ही वालिदा सुल्तान के हुक्म पर रुक जाएंगे, बल्कि उस्मान बे वालिदा सुल्तान के इल्म में लाए बगैर ही ओलफ को एक बड़ा सरप्राइज देंगे और एक खुफिया मंसूबे के तहत ओलफ की फौज को निशाना बनाते हुए बड़ी तादाद में ओलफ और रूमी सिपाहियों को जहन्नम वासिल करते हुए दिखाया जाएगा। यानी उस्मान बे नई किस्म में जबरदस्त अंदाज में और करीबी इत्तेहादियों के बगैर ही बदला लेने में कामयाब होंगे।
خیر اب ہم بات کرتے ہیں ایک ایسی خطرناک سازش کے بارے میں جس کا بیج حالیہ قسط میں والدہ سلطان کی طرف سے بویا گیا تھا، اور اب نئی قسط میں وہ سازش کامیاب ہوتی دکھائی جا سکتی ہے، اور یہ سازش ہے عثمان بے کے بیٹوں اور ان کی اہلیان کو آپس میں لڑوانے کی۔ اور ناظرین اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ نئی قسط کے دوران اورحان بے اور علاؤالدین بے کے مابین پھوٹ تو پڑ سکتی ہے، اور تحفہ ملنے والا گھوڑا بھی مصیبت کا باعث بن سکتا ہے، لیکن یہ سب کچھ ایسے وقت میں ہوگا جب عثمان بے اپنے بیٹوں کے پاس موجود نہیں ہوں گے۔ لیکن جب یہ معاملہ عثمان بے تک پہنچے گا تو وہ اس کی تہہ تک پہنچنے کے بعد سمجھ جائیں گے کہ والدہ سلطان اب ان کے خاندان کو بھی نشانہ بنا رہی ہے، کیونکہ نئی قسم میں سرداری خاندان میں بچوں اور خواتین کے مابین بھی اختلافات جنم لے سکتے ہیں جو عثمان بے کی پریشانی میں اضافے کا باعث بنیں گے، اور اس بات کی خبر والدہ سلطان تک بھی پہنچائی جائے گی، جس پر وہ نہایت خوش ہوتے ہوئے کہیں گی کہ میں عثمان بے کے ساتھ ساتھ اس کے خاندان کا بھی خاتمہ کر دوں گی۔ لیکن ناظرین اس سازش کو ختم کرنے میں کرلس سیریز کے ایک اور اہم ترین کردار جو عثمان بے کی بھی ان حالات میں رہنمائی کریں گے وہ شیخ ایداب علی ہوں گے، اور یوں شیخ ایداب علی سرداری خاندان میں پیدا ہونے والی پھوٹ کو خطرناک حد تک بڑھنے سے پہلے ہی ختم کر ڈالیں گے، یعنی والدہ سلطان کی یہ سازش عثمان بے اور شیخ ایداب علی مل کر ختم کر ڈالیں گے۔ خیر اب ہم بات کرتے ہیں اس صورتحال کے بارے میں جو سب سے زیادہ اور سب ہی کے لیے تجسس کا باعث بنی ہوئی ہے، اور اس بارے میں آپ کو تصدیقی طور پر بتا دیں کہ عثمان بے کی مشکلات کو ختم کرنے اور موجودہ بگڑے ہوئے حالات کو سدھارنے میں بھی یہی صورتحال سب سے زیادہ اہمیت کی حامل بن جائے گی، اور یہ صورتحال ہے عثمان بے کے دو قریبی اور بہادر تاریخی جانبازوں کی جنہوں نے اپنے راستے الگ کر لیے ہیں۔ جی ہاں، ہم بات کر رہے ہیں ترگت بے اور کونور الب کے بارے میں۔ اب ترگت بے کے بارے میں تو ہم نے پہلے بھی بتایا تھا کہ ان کا عثمان بے کے ساتھ جھگڑا خطرناک اور حقیقی نوعیت کا تھا، اور پھر اسی لیے انہوں نے سب کے سامنے عثمان بے سے اپنے راستے جدا کر لیے تھے، اور پھر نئی آنے والی قسط میں وہ باقاعدہ طور پر والدہ سلطان کے پاس جائیں گے اور ان کا ساتھ دینے کا ارادہ بھی ظاہر کریں گے، جس پر والدہ سلطان بھی نہایت خوش نظر آئیں گی۔ لیکن اس کے بعد ایک اور دلچسپی سے بھرپور صورتحال اس وقت پیدا ہوگی جب دوسری جانب کونور الب بھی عثمان بے کو چھوڑتے ہوئے والدہ سلطان کے پاس پہنچ جائیں گے اور واپس سلجوقی کماندار بننا چاہیں گے، لیکن یہاں پر کونور الب کا راستہ اس قدر آسان نہیں دکھایا جائے گا، اور اسی لیے والدہ سلطان کونور الب کے آنے پر تشویش میں مبتلا ہو جائیں گی، اور پھر کونور الب کو اپنی صفوں میں شامل کرنے سے پہلے وہ انہیں آزما بھی سکتی ہیں، کیونکہ والدہ سلطان کو کونور الب پر شک ٹھہر جائے گا۔ لیکن ناظرین اگر بات کریں ان دو جانبازوں کی والدہ سلطان کے پاس آنے کے بعد کے حالات کی، تو اس بات کو یقینی بنا لیں کہ کونور الب اور ترگت بے دونوں ہی واپس عثمان بے کے پاس جائیں گے، حتیٰ کہ ترگت بے جب والدہ سلطان کے پاس اتحاد کا اعلان کرنے جائیں گے تو اس سے پہلے ہی ان کی کونور الب کے ساتھ بھی ایک ملاقات دکھائی جا سکتی ہے، اور پھر ترگت بے کو دوبارہ راہ راست پر لانے میں کمرال ابدال اور شیخ ایداب علی کا کردار بھی دکھایا جا سکتا ہے، جس کے بعد ترگت بے ایک منصوبے کے تحت والدہ سلطان کے ساتھ اتحاد کریں گے، اور چونکہ والدہ سلطان پہلے ہی ترگت بے پر زیادہ بھروسہ کرتی ہیں تو وہ بآسانی ترگت بے کے منصوبے کا شکار بن سکتی ہیں، اور یوں عثمان بے کے دونوں جانباز کھیل کو یکسر بدل دینے کا باعث بنے گے۔ یعنی آنے والے دنوں میں اگر عثمان بے کے اتحادیوں میں سے اگر سب سے زیادہ کسی کی اہمیت دکھائی جائے گی تو وہ ترگت بے اور کونور الب بنیں گے، جو کہ تاریخی کردار بھی ہیں، اور اسی وجہ سے ان تاریخی کرداروں کی بدولت عثمان بے کی مشکلات کا خاتمہ دکھاتے ہوئے کھیل کا رخ پلٹ دیا جائے گا اور دشمنوں کی سازشوں کو ایک بار پھر سے ناکام بنا دیا جائے گا۔ لیکن ناظرین یہاں اس حوالے سے ایک صورتحال ہم آپ کے لیے بھی لے کر آئے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ جس طرح سے حالیہ سیزن کے دوران عثمان بے اور ترگت بے کا ایک سنجیدہ جھگڑا دکھایا گیا ہے، اسی طرح تیسرے سیزن میں بھی عثمان بے اور ترگت بے کا کوئی جھگڑا ہوا تھا یا نہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ آپ کی یادداشت کس قدر تیز ہے، تو ہمیں اپنے جواب سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور اسی کے ساتھ ویڈیو کو ایک لائک دینا، سوشون ایپ ڈاؤن لوڈ کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ پھر سے حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ یہ ویڈیو سوشون کے تعاون سے پیش کی گئی ہے۔ سوشون پاکستان کا نیشنل سوشل میڈیا نیٹ ورک ہے۔ اپنا اکاؤنٹ بنانے کے لیے سوشون.com پر جائیں یا گوگل پلے اسٹور اور ایپل ایپ اسٹور سے سوشون ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور پاکستان کا اپنا سوشل میڈیا استعمال کریں۔